بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم جمع کے وقت کی دعا یاد کریں گے. میاں بیوی ہم بستری کے وقت یہ دعا پڑھیں. بسم اللہ بسم اللہ اللهم جنبنا الشيطان اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا ما رزقتنا. بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا.